قومی اسمبلی کی عمر ایوب وزیر اعظم عمران خان کو سلیکٹڈ وزیر اعظم کہنے پر برہم ہو گئے۔ قومی اسمبلی کے ضابطۂ کار کے مطابق کسی منتخب وزیر اعظم کو سلیکٹڈ کہہ کر ایوان کا استحقاق مجروح کیا جا رہا ہے۔ آئندہ ایسے الفاظ کے استعمال پر ہم تحریک استحقاق لے کر آئیں گے۔ ڈپٹی اسپیکر قاسم سوری نے ایوان میں وزیر اعظم کے لیے سلیکٹڈ کا لفظ استعمال کرنے پر پابندی لگا دی۔ جو بھی اس ہاؤس کا ممبر ہے وہ ووٹ لے کر آیا ہے، آئندہ کوئی بھی یہ لفظ ایوان میں استعمال نہ کرے۔ میں تجویز کرتا ہوں کہ ہم لوگ ٹریجری بینچز سے پریویلیج موشن موو کرنا چاہتے ہیں ان لوگوں کے خلاف جو اس ہاؤس کا تقدس اور پریویلیج بریچ کرتے ہیں، کیونکہ رول 32 کے تحت یہاں پہ پرائم منسٹر اس ہاؤس کا لیڈر آف دا ہاؤس ہوتا ہے اور وہ الیکٹڈ پرائم منسٹر ہوتا ہے۔ سو لہٰذا یہ لفظ آپ ہر ایک جو شخص ایم این اے یہاں پہ یا کوئی شخص سلیکٹڈ کا لفظ کہے، اس کو آپ میری استداد ہوگی، اس کو آپ آرام سے بیٹھو، آپ آرام سے بیٹھے اور ان آغا رفیع اللہ صاحب آرام سے بیٹھے، یہ بات کر رہے ہیں اپنی نشست پہ جا کے بیٹھے۔ رفیع اللہ صاحب موشن لاتے ہیں، یہ ہاؤس ایوان جو ہے یہ منتخب نمائندوں کا ایوان ہے اور اس کے اندر جو بھی جس پوزیشن پہ ہے وہ منتخب ہو کے آیا ہے، آئندہ کوئی اس طرح کا لفظ کسی نے استعمال نہیں کرنا۔